بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، خوش آمدید ایم سی کیو اسپینڈ آفیشیل میں دی ہوم آف کرنٹ افیئرس۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ دسمبر کے دوسرے ہفتے کے 25 سے زائد اہم ترین پاکستان اور انٹرنیشنل کرنٹ افیئر شیئر کریں گے۔ پی ڈی ایف فائل کی ڈاؤن لوڈ لنک آپ کی ساتھ ڈسکرپشن میں شیئر کر دی گئی ہے۔ پی ڈی ایف فائل پاسورڈ پروٹیکٹیڈ اور پاسورڈ آپ کو اسی ویڈیو میں ملے گا، اس ویڈیو کو ٹیل اینڈ تک دیکھیں۔ پہلا کرنٹ افیئر ہے، ٹائم میگزین نیم ڈیش ایز اٹس پرسن آف دیئر 2021۔ ٹائم میگزین یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا بائی ویکلی میگزین ہے، یعنی کہ دو ہفتوں کے بعد یہ اپنی میگزین شائع کرتا ہے۔ ان کے مطابق کون ہے پرسن آف دا ایئر 2021، یا انہوں نے کس کو نامزد کیا ہے پرسن آف دا ایئر 2021۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، ایلان مسک۔ ایلان مسک جو ہے وہ ٹیسلا کے سی ای او ہے، ٹیسلا الیکٹرک کار کمپنی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایلان مسک فاؤنڈر ہے اینڈ سی او اسپیس ایکس، یہ اسپیس راکٹس کی کمپنی ہے۔ ایلان مسک ساؤتھ افریقن بورن ہے، 50 ایئرز اولڈ ہے، اور وہ ورلڈ ریچسٹ پرسن ہے دس ایئر۔ وچ کنٹری ریکارڈز دا ورلڈ فرسٹ نون ڈیتھ فرام اومیکرون؟ اومیکرون ویریئنٹ ہے کووڈ 19 کا، پر یہ سب سے ڈینجرس اور کمپلیکس ویریئنٹ ہے کووڈ 19 کا۔ سو اومیکرون سے دنیا کا پہلا نون ڈیتھ، یعنی کہ اس کے بارے میں تصدیق ہو چکی ہے۔ سو ان گیون آپشنز میں سے کس ملک میں یہ فرسٹ ڈیتھ ہوئی ہے اومیکرون سے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، یونائٹڈ کنگڈم۔ ابھی تک اومیکرون سے یونائٹڈ کنگڈم میں ایک پرسن کی موت واقع ہو چکی ہے، جس کے بارے میں پرائم منسٹر آف یو کے بورس جانسن۔ سو پرائم منسٹر آف یو کے کون ہے؟ بورس جانسن۔ انہوں نے 13 دسمبر 2021 کو بتایا، اور یہ فرسٹ پبلکلی کنفرم ڈیتھ ہے گلوبلی۔ اور یونائٹڈ کنگڈم میں اومیکرون کا پہلا کیس 27 نومبر کو ڈیٹیکٹ ہوا تھا۔ الکشاتری جوائنٹ ملٹری کاؤنٹر آئی ای ڈی ایکسرسائز بٹوین۔ الکشاتری جو کہ جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز ہے، یعنی یہ دو ممالک کے درمیان ہے، اور یہ کاؤنٹر آئی ای ڈی امپرووائزڈ ایکسپلوزیو ڈیوائس، مینس کہ جو ڈیوائسز ایکسپلوزیو ہوتے ہیں یا ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جائے گا؟ سو یہ ایکسرسائز کن دو ممالک کے درمیان ہوئی ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، پاکستان اینڈ سعودی عربیہ۔ پاکستان اینڈ سعودی عربیہ کے درمیان آئی ای ڈی امپرووائزڈ ایکسپلوزیو ڈیوائس کا جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز کنگ خالد ملٹری سٹی، جو کہ حراف البتین سعودی عربیہ میں واقع ہے، 13 دسمبر 2021 کو وہ، اور یہ تھرڈ جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز ہے پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان۔ ہو از دا کرنٹ چیف آف تحریک طالبان پاکستان؟ تحریک طالبان کافی نیوز میں ہے، سو اس لیے اس کے چیف کے بارے میں جاننا ضروری ہے، کیونکہ ان کے چیف کی جانب سے ابھی حال ہی میں ایک ویڈیو ریلیز ہوئی تھی جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ وہ افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کا حصہ ہیں۔ طالبان کی جانب سے اس کو ڈینائی کیا گیا ہے، اور پچھلے مہینے نومبر میں پاکستان اور تحریک طالبان کے درمیان 1 منتھ کا سیز فائر ایگریمنٹ بھی ہوا تھا، نومبر 1 سے لے کر 13 نومبر تک، جو کہ ابھی ختم ہو چکا ہے۔ سو کون ہے کرنٹ چیف آف تحریک طالبان پاکستان؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی، نور ولی محسود۔ نور ولی محسود فورتھ امیر ہے تحریک طالبان پاکستان کے، جو کہ 22 جون 2018 سے اس عہدے پر فائز ہے۔ نور ولی محسود پاکستانی پشتون ملیٹنٹ ہیں۔ محسود سے پہلے ملا فضل اللہ امیر تھے تحریک طالبان پاکستان کے، جس کو یو ایس ڈرون اسٹرائک افغانستان میں مار دیا گیا۔ اور یہ تحریک طالبان پاکستان یہ گلوبلی ٹررسٹ آرگنائزیشن ہے، اور یہ آرگنائزیشن پاکستان میں بھی بین ہے۔ ون پاکستان رپورٹڈ اٹس فرسٹ کنفرم کیس آف دا اومیکرون ویریئنٹ آف کووڈ 19، کب پاکستان میں اومیکرون کووڈ 19 کا جو ویریئنٹ ہے اس کا فرسٹ کنفرم کیس رپورٹ ہوا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، دسمبر 13، 2021 کو اومیکرون کا فرسٹ کیس پاکستان کے علاقے کراچی میں فیمیل پیشنٹ میں فاؤنڈ ہوا ہے۔ ہو از دا گرینڈ چانسلر آف جرمنی؟ کون ہے موجودہ چانسلر جرمنی کے ان گیون آپشنز میں سے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، اولف سیچلوز۔ اولف سیچلوز نے 8 دسمبر 2021 کو یہ عہدہ سنبھالا، اور وہ سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کے ممبر ہیں اور جرمن پالیٹیشین ہیں۔ اس سے پہلے وہ وائس چانسلر آف جرمنی بھی رہ چکے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ فیڈرل منسٹر آف فائنانس تھے 2018 سے لے کر 2021 تک۔ واٹ از دا رینک آف پاکستان ان دا گلوبل ہیلتھ سیکورٹی انڈیکس 2021؟ گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی انڈیکس، یعنی کہ ہیلتھ کے حوالے سے پاکستان میں کتنی اویئرنیس ہے، پاکستان ہیلتھ کے حوالے سے دنیا میں کون سے نمبر پر موجود ہیں؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، 138 نمبر پر پاکستان ہیلتھ کے حوالے سے موجود ہے۔ گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی انڈیکس کو جانس ہاپکنز سینٹر فار ہیلتھ سیکیورٹی، نیوکلیئر تھریٹ انیشیٹو اور اکنامسٹ انٹیلیجنٹ یونٹ، یعنی کہ ای آئی یو کی جانب سے، تینوں آرگنائزیشنس کی جانب سے اس کو ریلیز کیا جاتا ہے۔ اس میں 195 کنٹریز کو شامل کیا گیا ہے، جس میں یو ایس اے نے ٹاپ کی، یعنی کہ یو ایس اے میں ہیلتھ کا سسٹم، ہیلتھ کی سیکیورٹی سب سے بہتر ہے۔ سیکنڈ نمبر پر آسٹریلیا اور تیسرے نمبر پر فن لینڈ ہے۔
انڈیا 66 اور صومالیہ اس لسٹ میں لاسٹ اسپاٹ یعنی کہ 195 انڈیکس پر موجود ہیں، یہ اب کے ساتھ ٹاپ 10 کی لسٹ بھی یہاں پر شیئر کر دی گئی ہے۔ ہو از دا کرنٹ فارن منسٹر آف اسرائیل، کون ہے موجودہ وزیر خارجہ اسرائیل کے؟ فارن منسٹر آف اسرائیل کو ابھی حال ہی میں انٹرنیشنل میڈیا میں دکھایا گیا ہے، انہوں نے ایجپٹ کا وزٹ کیا ہے اور اسرائیل جو ہے وہ عرب ممالک کے وزٹ پر ہے ٹو کاؤنٹر ایران۔ سو ان گیون آپشنز میں سے کون ہے فارن منسٹر آف اسرائیل؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، یار لیپرڈ۔ یار لیپرڈ جو ہے وہ الٹرنیٹیو پرائم منسٹر بھی ہیں اسرائیل کے، اگر نفتالی بینٹ نہیں ہوتے ہیں سو الٹرنیٹیو پرائم منسٹر یار لیپرڈ ہوں، اور وہ فارمر جرنلسٹ بھی ہے اور وہ کرنٹلی فارن منسٹر ہے اسرائیل کے سنس 2021۔ ہو از دا کرنٹ سیکرٹری پیٹرولیم ڈویژن، کون ہے موجودہ سیکرٹری پیٹرولیم ڈویژن؟ آپشن بھی علی رضا بوٹا، علی رضا بوٹا پاور ڈویژن کے سیکرٹری بھی ہیں اور ان کو ایڈیشنل چارج دیا گیا ہے، اب وہ سیکرٹری پیٹرولیم ڈویژن بھی ہیں۔ اس سے پہلے ارشد محمود تھے سیکرٹری پیٹرولیم ڈویژن کے، ان کو ریموفڈ کر دیا گیا ہے، اور اب تک اسٹیبلشمنٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ڈاکٹر ارشد محمود کو کوئی نئی پوسٹ اسائن نہیں کی گئی۔ ہو از دا فرسٹ اسرائیلی پرائم منسٹر ٹو وزٹ یو اے ای؟ جیسے کہ ہم نے آپ سے کہا کہ اسرائیل عرب ممالک کے دورے پر ہے، سو کون ہے ایسے پہلے اسرائیلی پرائم منسٹر جنہوں نے یونائیٹڈ عرب امیریٹس کا دورہ کیا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی، نفتالی بینٹ۔ نفتالی بینٹ کرنٹ پرائم منسٹر ہیں اسرائیل کے۔ نفتالی بینٹ نے اپنا پہلا آفیشیل وزٹ کیا بائی پرائم منسٹر آف دا جیوش اسٹیٹ۔ اسرائیل دنیا میں واحد جیوش اسٹیٹ ہے، اور نفتالی بینٹ 12 دسمبر 2021 کو یونائیٹڈ عرب امیریٹس پہنچے ہیں، اور انہوں نے 13 دسمبر کو یو اے ای کے امیر سے ملاقات کی، اور اسرائیل اور یو اے ای کے درمیان لاسٹ ایئر یعنی کہ 2020 میں ڈپلومیٹک ریلیشنز قائم ہوئے تھے۔ ون از دا انٹرنیشنل ڈے آف نیوٹریلٹی آبزرو ایوری ایئر؟ نیوٹریلٹی کا مطلب ہے کہ آپ کسی قسم کے وار میں حصہ نہیں لیتے اور آپ نے پیس کو برقرار رکھنا ہے، سو اس قسم کے انٹرنیشنل ڈے آف نیوٹریلٹی کا آبزرو کیا جاتا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، December 12 ایوری ایئر وہ انٹرنیشنل ڈے آف نیوٹریلٹی آبزرو کیا جاتا ہے، اور اس کو یونائٹڈ نیشنز کی جانب سے آبزرو کیا جاتا ہے آل اراؤنڈ دا ورلڈ۔ اس کو 2017 میں یونائٹڈ نیشنز کی جانب سے ایک ریزولوشن کے تھرو اڈاپٹ کیا گیا، اور اس کو انٹروڈیوس کیا تھا ترکمانستان نے۔ دی سمٹ فار ڈیموکریسی واز اے ورچوئل سمٹ ہوسٹڈ بائی دا سمٹ فار ڈیموکریسی، جو کہ ورچوئل سمٹ تھا یعنی کہ اس کو ورچوئلی آن لائن کیا گیا، اور یہ سمٹ فار ڈیموکریسی کس ملک کی جانب سے منعقد کیا گیا؟ دوستو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، یونائٹڈ اسٹیٹس۔ اس پکچر میں کافی اچھے طریقے سے یونائٹڈ اسٹیٹس کی سمٹ فار ڈیموکریسی کو شو کیا گیا ہے۔ یونائٹڈ اسٹیٹس کی اپنی ڈیموکریسی ہے نہیں، اور وہ دنیا کو سمٹ فار ڈیموکریسی کے لیے انوائٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم نے ڈیموکریسی بنانی ہے۔ یہ سب کچھ بیسیکلی چائنا کا جو اثر رسوخ ہے آل اراؤنڈ دا ورلڈ، یا وہ جس تیزی سے اپنے آپ کو دنیا میں پھیلا رہا ہے، سو یہ ان کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے ہے۔ اور یونائٹڈ اسٹیٹس نے سمٹ فار ڈیموکریسی December 9 اور December 10 2021 کو ہوسٹ کیا۔ ون پرائم منسٹر عمران خان انوگریٹڈ 1 lakh ton PVC 3 پلانٹ آف انگرو پولیمر اینڈ کیمیکلس EPCA۔ کب پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان نے انگرو پولیمر اینڈ کیمیکل جو کہ کمپنی ہے پاکستان کی جو کہ پلاسٹکس بناتی ہے، PVC پولی وینائل کلورائڈ جو کہ پلاسٹک بنانے میں استعمال ہوتا ہے، سو کب پرائم منسٹر آف عمران خان نے 1 lakh ton PVC 3 پلانٹ کا افتتاح کیا؟ اس سے کریکٹ آپشن از آپشن ہے December 10 2021، اور یہ پلانٹ انگرو پولیمر اینڈ کیمیکلس کی جانب سے لگایا گیا ہے، اور اس نئے PVC پلانٹ کو لگانے سے پاکستان کی جو امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہے وہ کم ہوگی، اور پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہے PVC میں وہ بڑھے گی۔ فارمر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل شمیم عالم خان ڈائٹ آن۔ پاکستان کے فارمر چیئرمین آف دا جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل شمیم عالم کب اس جان فانی سے رخصت ہوئے؟ سو کریکٹ آپشن از آپشن بی، December 9 2021 کو وہ راول پنڈی میں ان کی موت واقع ہوئی، ان کی عمر 84 سال تھی، اور وہ چیئرمین تھے جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی کے 1991 سے لے کر 1994 تک، اور وہ 1994 میں ریٹائرڈ ہوئے۔ ہیومن رائٹس ڈے از سیلیبریٹڈ ایوری ایئر آن ہیومن رائٹس ڈے، اس دن یہ اویئرنیس دی جاتی ہے کہ آل ہیومن آل ایکول، سب جتنے بھی ہیومنس ہیں وہ سب ایکول ہیں، اور ہم نے ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن کرنی ہے۔ سو ان گیون آپشنز میں سے کون سا کریکٹ آپشن ہوگا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے، 10 دسمبر ایوری ایئر۔ 10 دسمبر 1948 کو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کی جانب سے یونیورسل ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس کو اڈاپٹ کیا گیا، اس کے تحت آپ نے ہیومن رائٹس کی پروٹیکشن کرنی ہے آل اراؤنڈ دا ورلڈ۔ یہ پاس ورڈ ہے دسمبر کے سیکنڈ ویک کا، دس سیکنڈ ویک۔ پاکستانی فلم میکر سمر مناوا ہیز وون دا بیسٹ شارٹ فلم ایوارڈ فار ہر شارٹ فلم نیمڈ۔ پاکستانی فلم میکر سمر مناوا کو ان کی شارٹ فلم کے لیے بیسٹ شارٹ فلم ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔
सो शॉर्ट फिल्म का क्या नाम है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी आउट स्विंग। आउट स्विंग को 7 स्पोर्ट्स फिल्म फेस्टिवल रोटरडम नीदरलैंड्स में इस अवार्ड से नवाजा गया। When Prime Minister Imran Khan unveils Naya Pakistan Card Initiative. Kab Prime Minister of Pakistan Imran Khan ne Naya Pakistan Card Initiative ka iftitah kiya? So the correct option is option C, December 8, 2021 ko unhone Naya Pakistan Card Initiative ka iftitah kiya. Aur is initiative ke tahat health, education, food, agriculture sector ko ek hi umbrella mein cover kiya jayega, yani ki ek chhatri ke niche ek hi card mein tamam facilities ko provide kiya jayega aur scholarship for students bhi इसका हिस्सा होंगे। विच एशियन कंट्री रिसेंटली डेवलप्ड एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड रडार? हाल ही में किस एशियन मुल्क ने एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे जिसे AESA रडार भी कहा जाता है इसको डेवलप किया है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए इंडिया। इंडिया के जितने भी जेट्स हैं उसमें एक्टिवली इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे रडार को अभी लगाया जाएगा और इस रडार के तहत 50 टारगेट्स को इन द स्काई इन द रेंज ऑफ 100 किलोमीटर ट्रैक किया जाएगा और इंडिया दुनिया के चंद उन ममालिक में शामिल हो गया है जिनके पास ये टेक्नोलॉजी आ चुकी और ये रडार 95% इंडिजीनियस है। विच ऑफ द फॉलोइंग इज द टॉप ट्रेंडिंग गूगल सर्च इन पाकिस्तान इन 2021? साल 2021 में पाकिस्तानियों ने सबसे ज्यादा गूगल में क्या सर्च किया? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए पाकिस्तान वर्सेज साउथ अफ्रीका। इसके बजाय क्रिकेट भी आ सकता है। सो पाकिस्तानियों ने साल 2021 में सबसे ज़्यादा क्रिकेट सर्च किया। गूगल की जानिब से दिसंबर 2021 को ये लिस्ट रिलीज़ की गई जिसमें पाकिस्तान के एथलीट्स मूवीज़ और गूगल सर्चेस को शामिल किया गया जिसमें पाकिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका सर्च के लिहाज से टॉप सर्च था इन द लिस्ट में। हु वॉज द गूगल मोस्ट सर्च फॉर एथलीट इन पाकिस्तान इन 2021? पाकिस्तान में एथलीट्स में से सबसे ज़्यादा या पर्सनालिटी में से सबसे ज़्यादा किसको सर्च किया गया साल 2021 में? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी शुएब मलिक। ऑलराउंडर शुएब मलिक को साल 2021 में पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। शुएब मलिक के बाद आसिफ अली और तीसरे नंबर पर फ़ख्र जमान को सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। वट वॉज द मोस्ट गूगल इन द मूवीज़ एंड टीवी कैटेगरी इन पाकिस्तान इन 2021? मूवीज़ और टीवी शोज़ की कैटेगरी में पाकिस्तान में साल 2021 में सबसे ज़्यादा कौन सी मूवी कौन सा ड्रामा या कौन सी सीरीज सर्च हुई? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी स्क्विड गेम को सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। विच कंट्री अनाउंस्ड अ डिप्लोमेटिक बायकॉट ऑफ द बीजिंग विंटर ओलंपिक गेम्स 2022? किस मुल्क की जानिब से हाल ही में और वो ऐसी पहली कंट्री है जिन्होंने बीजिंग विंटर ओलंपिक साल 2022 में उसका बायकॉट किया? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी USA ने बीजिंग विंटर ओलंपिक गेम्स 2022 का बायकॉट किया है और इसकी वजह ह्यूमन राइट्स वायलेशन है चाइना की जानिब से। बीजिंग 2022 फरवरी 4 2022 से 20 फरवरी तक चाइना के शहर बीजिंग में खेला जाएगा। USA के बाद ऑस्ट्रेलिया ब्रिटेन और कनाडा ने भी बीजिंग विंटर ओलंपिक से बायकॉट किया है। विच साउथ अमेरिकन कंट्री रिसेंटली अप्रूव्ड ए लॉ अलाउिंग सेम सेक्स मैरिज? हाल ही में किस साउथ अमेरिकन कंट्री ने ये लॉ अप्रूव्ड कराया है कि जिस कहते हैं सेम सेक्स मैरिज यानी कि सेम जो जेंडर्स हैं उसकी मैरिज हो सकेगी? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी चिली। चिली में मेल जो है वो मेल से शादी कर सकेगा, फीमेल फीमेल से शादी कर सकेगा और इस लॉ के तहत वो बच्चे भी अडॉप्ट कर सकेगा। यूसाका मैज़ावा एंड योज़ो हिरानो द फर्स्ट सेल्फ पेइंग स्पेस टूर सेंस 2009 और फ्रॉम विच कंट्री? हाल ही में यूसाका मैज़ावा एंड योज़ो हिरानो जो कि फर्स्ट सेल्फ पेइंग स्पेस टूरिस्ट हैं यानी उन्होंने अपने खर्चे से स्पेस का टूर किया है और ये 2009 के बाद से पहला फर्स्ट सेल्फ पेइंग स्पेस टूर है। सो इन दोनों का ताल्लुक किस मुल्क से? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए जापान। यूसाका मैज़ावा जापानीज एंटरप्रेन्योर और फैशन टाइकून है और योज़ो हिरानो प्रोड्यूसर हैं और इन्होंने रशियन कॉस्मोनॉट अलेक्जेंडर मिसुरकिन के साथ रशियन स्पेस क्राफ्ट में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का विजिट किया है और ये बताया जा रहा है कि वो 12 डेज स्पेंड करेंगे स्पेस में। इंडियन डिफेंस चीफ जनरल बिपिन रावत एंड 12 अदर किल्ड इन अ हेलीकॉप्टर क्रैश ऑन। जनरल बिपिन रावत जो कि इंडियन डिफेंस चीफ थे, फर्स्ट इंडियन डिफेंस चीफ, वो एक हेलीकॉप्टर क्रैश में उनकी मौत वाकई हुई और उनके साथ 12 अदर पीपल्स की मौत वाकई हुई। सो ये वाकई कब हुआ? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी दिसंबर 2021 को। इंडियन डिफेंस चीफ, ये क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि हु इज़ द इंडियन डिफेंस चीफ या हु वाज द इंडियन डिफेंस चीफ हु डाइड इन एन एक्सीडेंट। सो जनरल बिपिन रावत, ये भी आ सकता है कि हु इज़ द फर्स्ट चीफ ऑफ इंडियन डिफेंस, सो इट्स जनरल बिपिन रावत।
جنرل بپن راوت کی عمر 63 ایئرس تھی اور وہ اپنی وائف اور کچھ سینئر آفیسرز کے ساتھ رشین میڈ MI-17 چاپر، اس کو بھی یاد رکھے کہ یہ کریش کس ہیلی کاپٹر کا ہوا تھا، سو یہ MI-17 چاپر تھا اور یہ رشین میڈ تھا، اور یہ کس مقام پر ہوا؟ ساؤترن تمل ناڈو اسٹیٹ میں، اور راوت فرسٹ انڈین چیف آف ڈیفینس اسٹاف تھے، اور یہ پوزیشن انڈیا میں 2019 میں کریٹ کی گئی۔ وٹ اسپیس ایجنسی لانچڈ اٹس لیزر کمیونیکیشن ریلے ڈیمانسٹریشن، ان گیون آپشنز میں سے کس اسپیس ایجنسی نے لیزر کمیونیکیشن ریلے ڈیمانسٹریشن سسٹم کو متعارف کرایا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، ناسا۔ لیزر کمیونیکیشن ریلے ڈیمانسٹریشن یہ ایسا سیٹلائٹ ہے کہ جو ریز یا آپٹکس کے تھرو گراؤنڈ اسٹیشن سے کمیونیکیٹ کرے گا۔ اب تک ناسا کے جتنے بھی سیٹلائٹس ہیں وہ سب ریڈیو فریکوینسی کمیونیکیشن سے ڈیٹا سینڈ کرتے ہیں، لیکن LCRD میں 2 آپٹیکل ٹرمینل سے، ایک ریسیو ڈیٹا اور دوسرا ٹرانسمٹ ڈیٹا ٹو گراؤنڈ اسٹیشنز، اور یہ فاسٹ ہوتا ہے ڈیٹا ٹرانسمیشن۔ ہو ان سیکنڈ ٹرم ایز گیمبیا پریزیڈنٹ، حال ہی میں کس کو دوبارہ سے گیمبیا کا پریزیڈنٹ چنا گیا ہے فار سیکنڈ ٹرم؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی، ایڈما بیرو۔ ایڈما بیرو کو 5 دسمبر 2021 کو انڈیپینڈنٹ الیکٹورل کمیشن کی جانب سے اس کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ سیکنڈ ٹرم کے لیے بھی گیمبیا کے پریزیڈنٹ ہوں گے۔ انہوں نے 457,519 ووٹس حاصل کی اپنے حریف کے خلاف، ان کے حریف کا نام ایوسینو داربیو تھا جنہوں نے 238,553 ووٹ حاصل کی۔